अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफ़सीलात और ख़बरें आपके सामने रखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। इस वक्त बहुत सी चीज़ें चल रही हैं बैक टू बैक। मुज़ाकरात की बात हो रही है, डील की बातें हो रही हैं, और इस सारी सिचुएशन में गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों से इस वक्त आप कह लें इमरान खान बमुकाबला अमरीत चल रहा है। और गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों से इमरान खान का नारा फिर से गूंज उठा है। तमाम तर सिचुएशन इस वक्त क्या चल रहा है वहाँ पर वो आपके सामने रखते हैं। 5,000 से ज़ायद पंजाब पुलिस की जानिब से नफरी भिजवा दी गई है। गिलगित बल्तिस्तान में ऐसा क्या होने जा रहा है, एक इलेक्शन होने जा रहा है 7 जून को, लेकिन उस इलेक्शन से पहले इतनी फस्तायत क्यों दिखाई जा रही है, हालात को इतना ख़राब करने की कोशिश क्यों की जा रही है। 7 जून को ये इलेक्शन होना है। सबसे पहले तो आगाज़ से पहले आपके साथ रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपके साथ अब सारी अपडेट शेयर करते हैं। 7 जून को ये इलेक्शन होने जा रहा है, और इस वक्त गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर भी पहुंच चुके हैं। पीपल्स पार्टी के कमर जबान कायरा नदीम अफजल चंद साहब भी वहाँ मौजूद हैं। नून लीग से भी वहाँ पर लोग मौजूद हैं, तारड़ वहाँ पर मौजूद है। नून लीग के लोग बाकायदा वहाँ पर सिटिंग मिनिस्टर्स मौजूद हैं वहाँ पर। तमाम तो लोग मौजूद हैं, लेकिन अगर कोई नहीं पहुँच सकता, क्योंकि ज़ाहिर है इन सब के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है, ये सब कभी भी कहीं भी जा सकते हैं अपनी इलेक्शन कैंपेन के लिए। लेकिन अगर कोई नहीं जा सकता, अगर किसी के जाने पर पाबंदी है, किसी को जाने से रोकना है, तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। असद कैसर साहब को कल जो उनकी फ़्लाइट थी स्कर्दू के लिए, वो फ़्लाइट तक ना पहुंच सके, वो स्कर्दू ट्रैवल ना कर सके, उनको रोकने के लिए इस्लामाबाद की सड़कें कल बंद थी। जिसके बाद इस्लामाबाद की जो शाहराहें हैं, जो हाईवेज़ हैं, आप यकीन करें कि वो ब्लॉक थे, लंबी लंबी कतारें थी, और वो ब्लॉक थे सिर्फ इस वजह से कि रास्ता रोका गया था कि वो अपनी फ्लाइट पकड़ के ना पहुंच सके। इस वक्त शाहिद खटक के हवाले से खबर ज़रूर आ रही है कि गालिबन वो पहुंच चुके हैं, बाबू सर टॉप पे आज क़याम करेंगे, फिर वहाँ के ओहदेदारों से मुलाकात भी होगी। बहुत अहम सवाल है कि ये क्यों किया जा रहा है। अब याद करें, फ्लैशबैक में जाएं इमरान खान के दौर में 2020 में गालिबन इमरान खान एक ताकतवर वज़ीर आज़म थे। ताकतवर इन सेंस कि उनके पास वो ताकत तो नहीं थी जो एक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के पास होनी चाहिए। वो ताकत कभी पाकिस्तान के किसी वज़ीर आज़म के पास नहीं हुई, लेकिन ताकतवर थे। अवाम का एक बड़ा वोट उनके साथ था, और एक एक सपोर्ट थी। वो चाहते तो रास्ता रोक सकते थे, लेकिन उस वक्त मरीम नवाज़ और बिलावल भुट्टो दोनों पहुंचे। दोनों ने जाकर बड़े बेहतरीन अंदाज में जिस तरह से दिल किया कैंपेन चलाई। कभी फ़िज़ाई रास्ता या ज़मीनी रास्ता रोकने की इमरान खान साहब ने कोशिश नहीं की। मरकज़ में बैठे थे, पंजाब में हुकूमत थी, बलूचिस्तान में मखलूत हुकूमत थी, उसमें आधी हुकूमत PTI की थी। KP के अंदर पूरी की पूरी एक अब 2 तिहाई अक्सरियत मौजूद थी, लेकिन रोकने की कोशिश नहीं की। मगर ये बेसाखियों पे खड़ी हुकूमत, ये निज़ाम, अब इस वक्त 5,000 जो पंजाब पुलिस के एहलकार है वो भी भिजवा दिए गए हैं गिलगित बल्तिस्तान में। अब गिलगित बल्तिस्तान का जो एक डायनेमिक्स है वो मुख्तलिफ है। वहाँ के लोग बहुत पढ़े लिखे हैं। अब लोगों को बहुत आसानी से और बहुत आराम से पता है कि देखिए, आप लोगों को गोलियों से तो रोक सकते हैं, लाठीचार्ज करके तो रोक सकते हैं, ज़ोर ज़बरदस्ती से आप लोगों को डरा धमका के घरों में बैठा सकते हैं, लेकिन व्हेन इट कम्स टू बैलेट, जब वोट की बात आती है, तो आप लोगों को डरा नहीं सकते। लोगों ने चुपके से जाना है, एक एक जगह के ऊपर बैलेट के अंदर वोट अपना कास्ट करके आ जाना है, और उन्हें पता है उन्हें किसको वोट देना है। वो जानते हैं पाकिस्तान के हालात इस वक्त किसकी वजह वजह से ऐसे हैं, ये सिचुएशन क्या है और क्या नहीं है, वो सब कुछ बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं, तो आप लोगों को रोक नहीं सकते। आप बेशक बहुत सारी कोशिश कर रहे हैं, या इस वक्त आमरीत बमुकाबला जमहूरियत है गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों में। लोगों ने अब फैसला सुना दिया है कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, और आपने भी फैसला कर लिया है। बंदरबांट पहले से हो चुकी है। नून लीग को ये हुकूमत दिए जाने का फैसला किया गया है, पीपल्स पार्टी को भी हिस्सा दिया जाएगा। तभी पीपल्स पार्टी ने कहा था कुछ दिन पहले, आप हमारे हाथ मजबूत करें, हम अब मिलकर इस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। तो सारी गेम सब बहुत अच्छे से जानते हैं। लेकिन 7 जून को जो इलेक्शन होने जा रहा है, गालिबन वो गिलगित बल्तिस्तान का 8 फरवरी होगा, जो पूरे पाकिस्तान का 8 फरवरी था। और हम जानते हैं 8 फरवरी क्या था, क्या हुआ, लोग कैसे निकले। लेकिन इस वक्त ये सिचुएशन बनी हुई है, वहाँ पर लोगों को रोके जाने की पूरी कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, उनकी क़यादत को वहाँ पहुँचने नहीं दिया जा रहा। दूसरी साइड पर तमाम तर जमातें वहाँ पर कैंपेन के लिए पहुँच रही हैं। अभी मैं देख रही थी एक इश्तिहार आसमा भुट्टो जरदारी का, 3 जून को हुंजा में जलसा आम से वो खिताब करेंगी, लेकिन दूसरी जाने पाकिस्तान की कौमी असम्बली का साबिक स्पीकर असद कैसर साहब वो नहीं जा सकते। जुनैद अकबर खान को वहाँ से गिरफ्तार किया गया, सूबा बदर कर दिया गया। तो ये इस वक्त सारी की सारी सिचुएशन है। ये क्या पैगाम आप दे रहे हैं? बेशक आप पीस टॉक्स कराएं, बेशक आप मरकज़ बने पीस टॉक्स का, लेकिन अगर आप अपने मुल्क के अंदर ये सब कुछ करेंगे तो चीज़ें बेहतर नहीं होंगी। अब इसका एक और आप कह लें पर्सपेक्टिव भी हो सकता है। एक तरफ ये खबरें भी चल रही हैं, आपने देखा होगा कि मुलाकातें हुई, साबिक आर्मी चीफ की मुलाकातें इमरान खान से हुई, जिसमें जनरल बाजवा और कियानी का नाम जो है ऑन टॉप ऑफ लिस्ट आ रहा है। तो मुलाकातें इमरान खान से अगर हो रही हैं, अगर कोई मुज़ाकरात बैक एंड पे चल रहे हैं, तो उनको सबोताज करने के लिए,
ان کو خراب کرنے کے لیے، کیونکہ نون لیگ جانتی ہے جو بھی فسطائیت ہوگی اس کا بیک لیش آئے گا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، لوگ کہیں گے اسٹیبلشمنٹ یہ فسطائیت کر رہی ہے، شاید اس کے لیے بھی نون لیگ اتنے ایکسٹریمسٹ قسم کے سٹیپس لے رہی ہے، اور 5,000 پولیس اہلکار پنجاب سے بھجوا دیے گئے۔ اب کیوں بھجوائے گئے میں اور آپ جانتے ہیں، کیونکہ دونوں باقی جماعتوں کے تو لیڈرشپ وہاں موجود ہے، وہ تو آرام سے کھلم کھلا کیمپین کریں گے۔ پی ٹی آئی سے آخر ایسا کیا خطرہ ہے کہ وائی ناٹ پی ٹی آئی، وہ کیمپین نہیں کر سکتے؟ آپ اندازہ کریں منیب فاروق صاحب تک کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا الیکشن کرانا تھا تو کراتے ہی نا۔ یہ وہ منیب فاروق ہیں جو کہتے تھے طاقتوروں نے فیصلہ کر لیا ہے، جب تک وہ موجود ہے عمران خان کو کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی معافی نہیں ملے گی۔ آج وہی منیب فاروق کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہی الیکشن کروانا تھا تو الیکشن کروانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ سوال منیب فاروق جیسا آدمی اٹھا رہا ہے، تو پھر اس الیکشن کے اوپر سوالیہ نشانات کتنے زیادہ ہوں گے یہ میں اور آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ اس وقت تمام تر سچویشن obviously اس کو ہم ساتھ ساتھ آپ کے سامنے بھی رکھیں گے۔ سہیل آفریدی والا معاملہ بھی ایک چل رہا ہے، کہا جا رہا ہے ان کے خلاف کوئی فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے۔ پہلے کہا جا رہا تھا غالباً 50 لوگ ہیں، پھر کہا گیا کہ غالباً 40 لوگ ہیں، اب کہا جا رہا ہے کہ 25 سے 27 ایم پی ایز ہیں ان کے اگینسٹ ہیں۔ اب آج ان کے ساتھ غالباً سہیل آفریدی بیٹھنے جا رہے ہیں، پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوگا، کون کون شریک نہیں ہوگا واضح ہو جائے گا، پھر ان کے کیا مطالبات ہیں، وہ کیوں ان کے خلاف جا رہے ہیں، تو چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ اس سے یہ ہوگا کہ چیزیں اگر سارٹ ہو جاتی ہیں تو سہیل آفریدی کے سر پر اگر وقتی کوئی تلوار لٹک بھی رہی ہے تو وہ ان چیزوں کو بہت اچھے سے مینج کر سکیں گے۔ اور یہ سب کچھ، یہ جو پریشر ٹیکٹکس ہیں، یہ 2 جون منگل کی کال جو کل پیر ہے اور پرسوں منگل ہے، اس کو نمٹانے کے لیے کیا جا رہا ہے، جو مشترکہ پریس کانفرنس میں عمران خان کی بہنوں نے اور سہیل آفریدی، وزیر اعلیٰ کے پی نے، عمران خان کے نامزد کردہ سہیل آفریدی نے ایک کال دی تھی 2 جون کی، اور کہا تھا کہ ہم پچھلی مرتبہ سے بھی بڑی تعداد میں پہنچیں گے اور اب ہم دیکھتے ہیں کون روکے گا۔ بڑی عجیب سی بات ہے، تحریک انصاف اسلام آباد نہیں آ سکتی، تحریک انصاف گلگت بلتستان نہیں جا سکتی، تحریک انصاف پنجاب نہیں جا سکتی، تحریک انصاف جہاں جاتی ہے ان کے راستے روک دیے جاتے ہیں۔ کیا تحریک انصاف سے جڑے لوگ جو ایک بہت بڑی تعداد میں ہیں، اگر آپ ووٹ اٹھا کے دیکھیں اصل ووٹ، تو الیکشن میں 8 فروری کو کتنا ووٹ پڑا اس جماعت کو، تو کیا ان تمام تر پاکستانیوں کو آپ ان پہ راستے روک دیں گے؟ روکے بھی گئے، ظاہر لوگ نکلے، لوگوں پر گولیاں چلائی گئیں، اب لیڈرشپ کے راستے روکے جا رہے ہیں، تو چیزیں اس طرح مینج نہیں ہوں گی۔ یو ہیو ٹو کم ٹو سم پولیٹیکل سولوشن۔ اگر آپ پولیٹیکل سولوشن کی جانب نہیں آتے، چیزیں آپ سارٹ نہیں کر سکتے۔ معیشت آپ کی تباہ ہے، اس وقت ریونیو شارٹ فال آپ فیس کر رہے ہیں، تقریباً کو 4,300 ارب روپیہ آپ لے چکے ہیں پچھلے 1 سال میں عوام سے لیوی کی مد میں۔ اگلے 5 سال میں جو فگر آ رہی ہے وہ 10,000 ارب آپ پیٹرولیم لیوی کی مد میں عوام سے سمیٹیں گے۔ اتنا آپ قرضہ آئی ایم ایف سے نہیں لیتے جتنا آپ اپنی عوام سے بٹور چکے ہیں پیسہ، تو یہ چیزیں اس طرح سے نہیں بڑھیں گی۔ پولیٹیکل سچویشن بہت ضروری ہے، اور پولیٹیکل سچویشن کے بغیر آپ چیزوں کو آگے چلا ہی نہیں سکتے۔ اکنامک سچویشن آپ کی برباد ہو چکی ہے۔ یہ سوال ضرور آتا ہے ذہن میں کہ آخر اسٹیبلشمنٹ یا سابق آرمی چیف کیوں جائیں گے عمران خان کے پاس ملاقات کے لیے، کہ ساتھ ہی جواب بھی آتا ہے کہ اکنامک سچویشن آپ سے سنبھالی نہیں جا رہی۔ ساتھ جو بین الاقوامی پریشرز ہیں وہ سارے بھی سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں، چیزیں اوبیسلی مسلسل خراب ہو رہی ہیں۔ اسد کیسر صاحب، محمود خان چغزئی صاحب کہہ چکے ہیں کیٹیگوریکلی کہ ہم استعفے دینے جا رہے ہیں، ہمارا اب ان اسمبلیوں میں کوئی کام نہیں ہے۔ استعفوں سے اس فرسودہ ظلم سے بھرپور فسطائیت کے نظام کو فائدہ ہی ہوگا۔ اوبیسلی راجہ ریاض ٹائپ لوگ جو استعفیٰ نہیں دیں گے ان کو نواز دیا جائے گا، شیر افضل مروت ٹائپ لوگ ان کو اسپیکر معذرت کے ساتھ اپوزیشن لیڈر بنا دیا جائے گا، ان کی مرضی سے تعیناتیاں ہوں گی الیکشن کمشنر کی، سب کچھ۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے پاس بھی شاید اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ ہاں مزاحمت سڑکوں پر وہ کریں، لیکن مزاحمت کے وقت گولیاں چلا دی جاتی ہیں۔ استعفے اگر وہ دیتے ہیں تو نظام کے ہاتھ وہ مزید مضبوط کر دیں گے، تو چیزیں کس طرف جائیں گی، اور چیزیں الٹیمیٹلی کیوس کی طرف ہی جا رہی ہیں، کیونکہ معاشی بگاڑ جو ہے وہ کب تک آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ وہ ایسے ہی اسٹیپ، یعنی ایک اسی طرز پر چلتا رہے گا۔ معاشی بگاڑ جب حد سے زیادہ تجاوز کر جائے گا، جو کہ کر گیا ہے، عوام کی بس ہو جانی ہے، اور خدا نخواستہ وہ پوائنٹ نہ ہی آئے کہ عوام کی بس ہو۔ یعنی یہاں پر اب وزیر دفاع نون لیگ کے اپنے لوگ آواز اٹھا رہے ہیں کہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے ذاتی ملازم کے گاؤں میں بجلی چلی گئی، جب میں نے وہاں کال کر کے لیسکو کے بندے کو بجلی بحال کروائی تو ٹرانسفارمر لگانے کے بدلے اس نے 80,000 روپے لیے، کوئی سرکاری رسید نہیں دکھائی۔ تو کس کی جو ہے وہ حکومت ہے پنجاب کے اندر؟ یعنی اب نون لیگ کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں پنجاب حکومت کے خلاف۔ لیسکو کس کے انڈر آتا ہے؟ خواجہ سعد رفیق کی اسٹیٹمنٹس آپ دیکھیں، آصف کرمانی جو بڑے کلوز تھے ان کے اسٹیٹمنٹس آپ دیکھیں، نواز شریف کیمپ کے لوگوں کی آوازیں اگر آپ دیکھیں تو گڑبڑ نون لیگ کے اندر بھی ہے۔ چیزیں سب کو بہت اچھے سے واضح ہے کہ ہو رہا کیا ہے، اور یہ کیوس آپ نہیں سنبھال پائیں گے۔ تو بجائے اس کا حل وہی ہے، اس کا حل وہیں سے ہے جہاں سے بگاڑ شروع ہوا تھا۔ بگاڑ وزیر اعظم ہاؤس سے، رجیم چینج آپریشن سے، عمران خان سے شروع ہوا۔ حل بھی آپ اڈیالہ جیل جا کر تلاش کریں، حل بھی آپ عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر تلاش کریں، ورنہ چیزوں کو اس طریقے سے چلانا بہت مشکل ہو جائے گا۔ جتنی مرضی خبریں چلوائیں، ڈیل، مذاکرات، ملاقاتوں کی 2 جون کی کال ہے، اگر وہ کال بھی ناکام ہو جاتی ہے تو کب تک چیزیں آپ اسی طرح لے کے چلیں گے؟ ظلم کا بھی ایک حد ہوتی ہے، کتنے انسانی حدیں ہوتی ہیں، اور جب انسانی حدود ختم ہو جاتی ہیں وہاں سے پھر خدا کی حد شروع ہوتی ہے۔
اور اللہ کی حد پھر کہاں تک جاتی ہے اس پہ تو ہم نہ سوال کر سکتے ہیں، نہ جواب کر سکتے ہیں، نہ بات کر سکتے ہیں، وہ انسانی سوچ سے بہت بیونڈ امیجنیشن چیز ہے۔ اللہ پاک پاکستان کے حالات پر رحم کرے۔ لائک، شیئر، سبسکرائب، کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک کا اظہار، جو سبسکرائب کر رہے ہیں نیو سبسکرائبرز آ رہے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔